अस्सलाम वालेकुम। तो आज आपको जो लोग बताते हैं यार 60,000 की बकरी है या 80,000 रुपये की है या 90,000 रुपये की है या लाख रुपए की है, तो वो बकरी आज आपको बताएंगे जिनके बात करें दूध की माशाल्लाह पहले सुबह में ज़्यादा बकरियां गब्बन हैं और एक बकरा 9 बकरियां। कीमत क्या है मैं आपको बताता हूँ। ये एक स्टेटस लगा रहा हूँ और जितने भी हमारे शौकीन भाई हैं, जैसे कि आप अपने घर में बकरियां पालना चाहते हैं, हर किसी का अपना शौक़ होता है। किसी को टेडी का शौक़ है, किसी को मार्खोर ब्रीड का शौक़ है, किसी को गुलाबी का शौक़ है, किसी को मक्खी चीनी का शौक़ है। मुख्तलिफ शौक़ और मुख्तलिफ कीमतें होती हैं व्यूअर। तो व्हाट्सअप नंबर भी आपको बताता हूँ। व्हाट्सअप पे ये होगा, आप पहले बात पूरी सुन लें, बाज़ औक़ात सुने समझे नहीं फिर आप मैसेज कर देते हैं, ठीक है। आप अगर ख़रीदना चाहते हैं, जैसा कि आप बोलते हैं यार व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल कर दें या वीडियो पे हमें बता दें जानवर, वो आपको वीडियो पे बता भी देंगे, दिखा भी देंगे और इसका ख़रीदने का तरीक़ेकार भी आपको पहले से बता देते हैं, ताकि आपको पता होना चाहिए यार हकीकतन ये चीज़ साबिर भाई सही हमें बोल रहा है और सही गाइड कर रहा है। भाई बात पूरी सुनने से आपका फ़ायदा भी हो जाता है, हमारा भी हो जाता है। बाज़ का लोगों को सुनी समझी बातों पे अमल नहीं करते, वो बस 2 मिनट वीडियो देख लेते हैं फिर कॉल कर लेते हैं। भाई पहला नंबर, अगर आपको बकरी चाहिए ना, आप अपने शहर में मंगवाना चाहते हैं, ठीक है, तो उसका तरीक़ेकार आपको बताता हूँ, या आप आके लेना चाहते हैं उसका तरीक़ेकार भी आपको बता देता हूँ, ठीक है। नंबरिंग आपको चेक कराता हूँ, चला फिर आगे जानवर बताता हूँ। इंशाल्लाह ताला वीडियो पूरी देखनी है, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करते जाए। नंबर 1 ये है भजन, आजकल ऑनलाइन फ्रॉड इतना हो रहा है ना, हद से भी ज़्यादा। जैसे कि मैं वीडियो लगा रहा हूँ, मेरी रिकॉर्डिंग है, ठीक है, मैं बोल रहा हूँ और लोग मेरी वीडियो कॉपी करके दूसरे पेजों पे लगा देते हैं। जो 11 लाख के करीब हमारे फॉलोअर है पेज के ऊपर, ठीक है, 1 मिलियन 1 वाला पेज है ओरिजिनल। यूट्यूब पे आप देखते होंगे साबिर गोट फार्म 8.5 लाख के करीब माशाल्लाह सब्सक्राइबर हैं। तो ये 2 अकाउंट हमारे ओरिजिनल हैं, बाकी इसके बाद जितने भी होंगे फेक होंगे, ठीक है। और जो हमारी गारंटी होगी मैं आपको बता रहा हूँ, नंबरिंग चेक करा रहा हूँ। अगर आप इस लाट के पीछे आना चाहते हैं, आप पाकिस्तान में या बैरून मुल्क से देख रहे हैं, अपने भाई को रिश्तेदार को भेज दें, वो आके ले जाए। लेकिन इसका ये होता है, अगर यही लाट लेनी है 10,000 या 20,000 रुपया आपको भेजना होगा, उसके बाद अपने बंदे को भेजें, वो आके ले जाए, ठीक है, क्योंकि ये लाट आपके लिए रख लेंगे और किसी को नहीं देंगे। अगर आप बोलते हैं हम नहीं आ सकते, हमारी मजबूरी है, अगर आप घर बैठे मंगवाना चाहते हैं, वो तरीक़ेकार आप सुन लें, उसके बाद आपको कीमत बता रहा हूँ। नंबरिंग भी आपको चेक कराता हूँ, एक एक दाना। आपको बैंक अकाउंट देंगे, आप कॉल करें साबिर भी हमें अकाउंट भेजें, बैंक का अकाउंट हो तो हमने पैसे भेजने हैं, तो आप हमें जानवर जो है ना भेज देना। तो दूसरा ये तरीक़ेकार होता है, जानवर चेक कराना। पहले आपको नंबरिंग चेक कराते हैं, वीडियो मुकम्मल देखें, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करते जाएं। ये आप बकरी चेक कर लें और इसकी हाइट लेंथ बकरी की चेक कर लें। पहले सुबह में बकरी का हमाना चढ़ा भी चेक कर लें, आगे जाने दें, ये देख लें, उधर जाने दें, ठीक है। नंबर 1 पे तैयार बकरी, ठीक है। और नंबर 2 पे ये बकरी आ रही है माशाल्लाह से, दूध भी दे रही है, दोबारा करास भी होगी। नंबर 2 पे ये बकरी आ रही है माशाल्लाह, ये खुद चेक कर लें। और ये आ रही है नंबर 3 पे माशाल्लाह गोल्डन में, पहला सुआ है और चड्डा इसने फुल बनाया हुआ है। और नंबर 3 पे ये आ रही है, ये भी पहले सुए में माशाल्लाह से। दोंदी चौकी होंगी या 6 दांत, 2-3 दाने होंगे, लेकिन माशाल्लाह फ्रेश माल का ये फ़ायदा होता है, अच्छी क्वालिटी होती है, मुनासिब पैसों में मिल जाती है। नंबर 4 पे ये आ रही है, जाने दे माशाल्लाह। नंबर 5 पे ये आ रही है, दूसरा सुआ है, क्वालिटी आपको चेक कर लें। नंबर 5 दूध भी अच्छा देती है। गोश्त में लोग ज़्यादा मटन की जो कीमतें चल रही हैं ना भाई, आप खुद चेक कर लें, क्योंकि लोग फार्मिंग इस वजह से कर रहे हैं, चलो सालाना जो है ना 1.5 लाख 1,20,000 रुपये बकरी आपको दे देती है। 10 बकरी है, ज़्यादा नहीं तो 15 लाख का ही नहीं गया। और इस वजह से लोग छोटा सा कारोबार स्टार्ट करते हैं घर में, या जैसे जिसके पास चराई हुई छोड़ दिया, या किसी लड़के के ज़िम्मे लगा दिया, उसने छोड़ दिया। और देखें एक इंसान मेहनत करता है, पहले सुबह का आपको लाख बताया है, अगर मेहनत अच्छी हो ना, खुराक अच्छी हो, तो आपको उससे भी ज़्यादा पैसे ये बकरियां दे सकती हैं। साल में 2 सुबह इनके ऑटोमेटिक होते हैं बकरियों के। जो बड़े कद की बकरी होती है 14 महीनों में होती है, ये महीने 15 दिन में 20 दिन में क्रॉस हो जाती है, और वो वाली महीना 1.5 लेती है दूसरी बकरी, तो वो लेट हो जाती है। इसका साल का आपका ज़्यादा नहीं 15 लाख रुपये चेक है।
اور یہ 10वें نمبر پہ یہ آ رہا ہے بھائی، آپ بکرا چیک کر لیں اور بکرے کی ٹانگیں وغیرہ دیکھ لیں، سینگ وغیرہ اور بیوٹی آپ کو چیک کر لیں۔ بریڈر اچھی کوالٹی کا ہونا ہے کہ انسان کا شوق بھی ہوتا ہے، ڈیرے پہ بندہ چھوڑ دیتا ہے تو اس سے شوق بڑھتا ہے۔ ان کو چلا کے دکھانا، یہ آپ کو بکریاں چلا پھر آگے بتا رہے ہیں۔ اور واٹس ایپ نمبر آپ لکھ لیں 0344 35 33 461 فرحان بھائی کے، آپ اس کو کال کریں، اس سے اکاؤنٹ لیں فرحان سے تو وہ آپ کو انشاءاللہ تعالی بھیج دے گا۔ اگر آپ کو ڈیلیوری چاہیے ویڈیو کال پہ پہلے مال ضرور دیکھیں، ویڈیو کال پہ نہ دیکھیں تو ویڈیو آپ اوریجنل مال کی منگوا لیں اسی ٹائم۔ اصل میں یا رات کے لیٹ آپ کال کر لیتے ہیں یا دن کے ٹائم تھوڑی مصروفیت ہوتی ہے نا بندہ آگے پیچھے، اس سے ٹائمنگ لے لیں جس ٹائم وہ آپ کو ویڈیو کال پہ مال دکھا دے تو آپ نے اس کو پیسے اسی ٹائم بھیج دینا، وہ آپ کو کارگو اسی ٹائم 10-15 منٹ میں گاڑی وغیرہ کروا کے آپ کا مال لوڈ کروا دے گا۔ اس میں آپ کا فائدہ چھوڑ دے یار بریڈر، یہ صرف آپ کو بتا رہا ہوں تاکہ آپ کے علم میں ہونا چاہیے۔ جو ویڈیو میں نمبر بتایا صرف اس نمبر پہ، آپ مجھ پہ بھی یقین نہ کریں، جو ویڈیو میں نمبر بتا رہا ہوں اس پہ یقین کریں۔ جو میرا وائس ہے ریکارڈنگ چل رہی ہے صرف آپ کو بتاتا ہوں، ان نمبروں پہ رابطہ کریں۔ باقی جو نمبر لکھوا رہا ہوں نا 0344 3533 461 0344 35 33 461 ہے، صرف اور صرف مناسب پیسوں میں آپ کو دے رہا ہوں۔ یہ آپ کو کوئی نہیں بولے گا یار آپ کو یہ چیزیں مہنگی دے رہا ہے۔ آپ اپنے شہروں کی قیمت چیک کر لیں اور ہمارے شہر کی بھی ایک بار قیمت چیک کر لیں، کلر نسل بیوٹی آپ خود چیک کر لیں، ایڈریس سن لیں اور قیمت آپ کو فائنل بتا رہا ہوں۔ ایڈریس ہے ڈیرہ غازی خان، جامپور روڈ، شوریہ پل، صابر گوٹ فارم، ٹھیک ہے۔ اور گوگل میپ پہ بھی آپ لوکیشن ہماری لگا سکتے ہیں صابر گوٹ فارم کی، آپ کسی بندے سے پوچھیں گے ڈیرہ غازی خان میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بتا دے گا۔ اصل میں آج کل جو نئے لوگ ہیں نا آپ کو بتا دیتے ہیں، نیٹ پہ بکریاں بھی دکھا دیتے ہیں تو آپ ان کو پیسے بھیج دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کا اپنا مال تو ہوتا نہیں ہے، بعد میں وہ مال بولتے ہیں سیل ہو گیا، ہم آپ کو اور مال بھیج رہے ہیں۔ بھائی اس طرح کسی سے بھی نہ کریں، کوئی بھی چیز لیں ڈی جی خان میں آپ کا بھائی ہے، آپ کوئی بھی فارم والے سے چیز لینے سے پہلے مجھ سے ایک بار مشورہ کر لیں۔ اگر میں آپ کو گارنٹی دے دوں تو ٹھیک ہے، اگر نہ دوں پھر آپ کی خود ذمہ داری ہے۔ کسی قسم کا نقصان یا چیز مہنگی یا کوئی بندہ آپ کے ساتھ فراڈ کر جائے تو وہ آپ خود ذمہ دار ہوں گے۔ بھائی ذمہ داری کے علاوہ آپ کوئی چیز کسی سے لے رہے ہیں نا، آپ مجھے کال کریں، انشاءاللہ تعالی جتنے میں آپ کی ڈیل ہوگی ہے، اگر وہ بندہ سچا ہوگا میں بھی انشاءاللہ تعالی اس سے مزید بھی آپ کو پیسے چھڑوا کے دوں گا۔ یہ آپ میرا وائس ہے اپنے پاس ریکارڈنگ رکھیں، یہ آپ کو اس وجہ سے بول رہا ہوں تاکہ آپ کا نقصان نہ ہو۔ کوئی چیز آپ ایک بندے کو پیسے بھیج دیتے ہیں، وہ بندے نمبر بند کر دیتے ہیں یا مال آپ کو نہیں دیتے، جھوٹی قسمیں جھوٹے باتیں آپ کو سناتے ہیں، تو ان چیزوں سے آپ بچ جائیں۔ آپ گارنٹی کے طور پہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ جتنے کی چیز لے رہے ہیں نا، جتنا ڈسکاؤنٹ ہو سکا انشاءاللہ تعالی وہ بھی آپ کو کرا کے دوں گا۔ یہ آپ کو لکھ کے دیتا ہوں بھائی، یہ آپ کا فائدہ کر رہا ہوں، میں اپنا فائدہ نہیں کر رہا، کیونکہ کوئی چیز لے رہے ہیں اس سے بھی، کیونکہ زیادہ تر لوگ ہوتے ہیں کمیشن ایجنٹ، ان کا اپنا مال نہیں ہوتا۔ یہ الحمدللہ ہمارا ڈیرہ ہر ٹائم، آپ کسی بھی ٹائم آئے بلا جھجک آپ کو یہی مال یہی چیز صابر گوٹ فارم پہ ملے گی۔ آپ دیکھتے ہوں گے نا یوٹیوب پہ یا فیس بک پہ لوگ ویڈیو ڈالتے ہیں، ایک ایک جانوروں کی جو دیکھتے ہوں گے ویڈیو، دوسرے کے چینل پہ وہی آ رہی ہوگی، تیسرے چینل پہ وہی آ رہی ہوگی، چوتھے نمبر پہ بھی وہی چیز آ رہی ہوگی۔ وہ دراصل یوں ہوتا ہے بھجن، سارے فراڈی ہوتے ہیں، کمیشن ایجنٹ بروکر ہوتے ہیں اور پیسے منگوا یا کچرا مال بھیج دیتے ہیں، کیونکہ ان کا اپنا ذاتی مال تو نہیں ہوتا۔ اب کم پیسے بول دیے وپاری نے تو اس نے کمیشن والے نے بولا ٹھیک ہے پیسے بھیج دو، تو بکری والے نے بولا میں نے تو نہیں دینی، تو اس نے کیا کرتے ہیں وہی پھر مال اسی طرح کا ہلکے والا کمزور بیمار یا جس طرح کم پیسوں میں وہ بھیج دیتے ہیں۔ زیادہ تر لوگ مال بھیجتے نہیں ہیں، پیسے منگوا نمبر بند بلا کر دیتے ہیں، وہ بولتے ہیں کیا ہمارا اکھاڑ لے گا، اس وجہ سے لوگوں کے ساتھ فراڈ ہو جاتا ہے۔ ڈی جی خان میں کوئی بھی چیز خریدیں یا راجن پور میں آپ خریدنے سے پہلے مجھے کال ضرور کریں، اس سے آپ کا بھائی آپ کو گارنٹی بھی دے گا، ذمہ داری بھی دے گا، انشاءاللہ تعالی آپ کے شہر میں خیر خوشی سے چیز سلامت بھی پہنچ جائے گی۔ بعض کا دھوکے اور بعضوں سے فراڈیوں سے بچ کے رہیں ویور۔ جو نمبر ویڈیو میں بتا رہا ہوں اس نمبر پہ ابھی کال کریں، جو بندہ پہلے کال کر لے گا انشاءاللہ تعالی اس سے دیں گے۔ دوبارہ نمبر لکھ لیں، فائنل قیمت آپ کو بتا رہا ہوں 0344
35 33 461 ہے اور فائنل قیمت آپ کو بتا رہے ہیں اس سے 1 روپیہ بھی کم نہیں ہوگا 2,50,000 روپے کے 10 جانور ہیں بریڈر سمیت 25,000 روپے کا دانہ مل رہا ہے آپ کو